जी, मसीह खुदावंद में आपकी सलामती हो। आज मैं आपके सामने कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ। इसी मौज़ू पर जो मौज़ू इस वक़्त हर ज़ुबान पर है और हर मोबाइल पर इसकी बात हो रही है, हर टीवी स्क्रीन पर, हर लैपटॉप की स्क्रीन पर ये बात है। और मौजूदा बहस जो है उसके जो असरात हैं उस पर बात करनी चाहिए कि इसके क्या असरात जो हैं वो हो रहे हैं। जो बहस इस वक़्त चल रही है पुलपट पर सियासतदानों के आने के ताल्लुक से। तो आज उस पर हम बात करेंगे और मैं मेरी मेरी राय ये है कि इसके बड़े बुरे असरात नहीं हैं, इसके बड़े मुस्बत असरात जो हैं वो मुरतब हो सकते हैं अगर इसे एक अच्छी अपॉर्च्युनिटी समझा जाए और ये एक मसीही कौम के लिए एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है, लाइफ चेंजिंग अपॉर्च्युनिटी जिसे हम कह सकते हैं, ये हो सकती है। वो कैसे? मैं अभी आपको आगे चलकर बताता हूँ। सबसे पहले हम कुछ बातों को ज़रूर हम जिस पर गौर करने की ज़रूरत है, वो गौर करेंगे। सबसे पहले तो ये है कि सियासतदानों के जो जज़्बात हैं उसको देखना चाहिए। मैं गौर कर रहा था कि इलेक्शंस करीब हैं और कैम्पेन्स पूरे मुल्क भर में चल रही हैं और हर जगह जो है वो इस वक़्त एक कीमती है किसी भी सियासतदान के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ कैम्पेन की ज़रूरत है और वहाँ ये जो चर्च के अंदर जो बहस है ये छिड़ गई है कि अ, ये सियासतदानों को आने देना चाहिए पुलपट पर या नहीं आने देना चाहिए। तो आप जैसे कि अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने कुछ लिखा है जिसे मैं बोलना नहीं चाहता। तो उनके दिल में तो ये बात आई होगी कि लें जी अब हमारा हमारा जो है ये हमारे दिन आए हैं और इधर ये बहस छिड़ गई है। सो ये मैं जस्ट फॉर फन मैं इस बात को सोच रहा था कि दूसरी तरफ के नज़रिए को भी हमें देखना चाहिए कि वहाँ क्या सोचा जा रहा है। तो ये है कि सियासतदानों का ये हो सकता है कि किसी ने ये कहा हो कि ये तो जी अब मामलात खराब हो गए। मैं इसको इस तरह कह सकता हूँ कि मामला खराब हो गया। अच्छा, अब ये भी मैं साथ में बात करता चलूँ कि जो सियासतदान हैं वो बहुत ज़रूरी हैं, मैं ये समझता हूँ। ऐसा नहीं है कि उनकी ज़रूरत नहीं है। मसीहियत को सियासत की ज़रूरत नहीं है। मसीहियत में सियासतदानों का होना तो अच्छी बात है। अगर कोई क्रिश्चियन पॉलिटिशियंस है, सो वी हैव टू सपोर्ट देम। अगर कोई गैर मसीही है, स्टिल वी हैव टू बी पॉजिटिव विद देम और हमें उनके साथ मिलना है, हमने उनके साथ चलना है। लेकिन जैसे कि हमने देखा कि मौजूदा बहस जो है वो इस ताल्लुक से है कि पुलपट का जो है वो इस्तेमाल उस पर बात हो रही है। तो पुलपट का इस्तेमाल ही के बारे में आज हम ज़्यादा आगे बढ़ते चले जाएँगे और मैं ये समझता हूँ कि सबसे पहले हम जिन बातों पे हमें गौर करना है वो ये है कि इससे चर्च की तरक्की कैसे जुड़ी हुई है? इस बहस से चर्च की तरक्की कैसे जुड़ी हुई है? ये कैसे लाइफ चेंजिंग अपॉर्च्युनिटी है मेरी नज़र में। सो ये आप देख सकते हैं राइज इन चर्च स्टैंडर्ड। मैं ये समझता हूं कि अगर इस तरह के सिर्फ ये नहीं बल्कि और बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे ऐसे अवामिल हैं, बहुत सारे ऐसे इकदामात हैं जो लेने चाहिए और उन पर बात होनी चाहिए। मैं ये समझता हूं कि अगर ये इन इन पर बेहतरीन तरीका से जो है वो स्टैंड लिया जाए तो पाकिस्तानी जो चर्च है वो चाहे कोई भी डिनोमिनेशन है, डजंट मैटर, जो हम मजमूई तौर पर जो है कलेक्टिवली अगर हम क्रिश्चियनिटी की बात करें, सो दिस इज द टाइम फॉर द चर्च टू राइज और अपना स्टैंडर्ड, अपना म्यार जो है वो बताने का ये वक्त है और इससे जो है वो चर्च का म्यार कम नहीं होगा, बल्कि इससे चर्च का जो स्टैंडर्ड है, ये म्यार है, वो बढ़ेगा, मैं ये समझता हूँ और इससे एक चर्च की अहमियत जो है वो हमें बढ़ती हुई नज़र आएगी। अगर हम इस तरह के इक़दामात
لیں، اس سے جو ہے وہ آپ کسی کو، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی کو دور نہیں کر رہے، بلکہ اسے آپ بہتر طور پر چرچ کی ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں، اور چرچ اپنا مختلف طریقہ سے کردار ادا کر سکتا ہے بہت سارے دوسرے ایسے عوامل میں، ان میں سے یہ ایک ایسی بات ہے کہ چرچ میں پلپٹ پر کون آ سکتا ہے اور کون نہیں آ سکتا. تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں، میری نظر میں اس سے چرچ کا سٹینڈرڈ اپ ہوگا اگر اس کو واقعی سیریسلی اس کے اوپر کام کیا جائے. مذہبی اور معاشرتی اخلاق سے آگاہی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو بحث ہے اس سے مذہبی اور جو معاشرتی، یعنی کہ سوشل اور ریلیجیس جو ایتھکس ہے، مورل ہیں یا ایتھکس ہیں، اس کی اویئرنیس جو ہے وہ بڑھے گی. اس سے پتہ چل رہا ہے کہ اویئرنیس آ رہی ہے لوگوں کو، یا ان سیاستدانوں کو بھی، مسیحیوں کے سمیت دوسری جو مذاہب کے لوگ ہیں ان کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ مذہبی اور جو سوشل ایتھکس ہیں ان پر کرسچینٹی کے کیا سٹینڈز ہیں، کرسچینٹی ریلیجیسلی کتنی منظم ہے، اور سوشل لیول پر کتنی منظم ہے. اس سے اویئرنیس مل رہی ہے، اور یہ بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کہ اچھی اور پازیٹیو بات ہے. اس کے بعد مذہب اور سیاست کی جگہ کا جو تعین ہے وہ ہو رہا ہے کہ مذہب کو پریکٹس کرنے کی جگہ کیا ہے اور سیاست کو پریکٹس کرنے کی جگہ کون سی ہے. اس میں ڈیفرنشیشن جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے، سیکھنے کو مل رہا ہے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس بحث کو پازیٹیولی لینے کی ضرورت ہے، اور اپنے جو سٹینڈرڈز ہیں چرچ کا، جو پاکستان کا جو چرچ ہے اس کا سٹینڈرڈ جو ہے وہ اپ کرنے کا وقت ہے. حدود سے آگاہی، اس میں ہمیں جو باؤنڈریز ہیں، جو حدود ہیں، حدود و قیود جیسے ہم کہتے ہیں، ان سے آگاہی ہو رہی ہے کہ کیا لمیٹیشنز ہیں. یہ پتہ ہونا چاہیے کرسچن پولیٹیشنز اور نان کرسچن پولیٹیشنز کو پتہ ہونا چاہیے کہ واٹ آر دیئر باؤنڈریز. اور یہ اگر پتہ نہیں ہوگا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تو چرچ جو ہے وہ اپنے سٹینڈرڈ کو کھو دے گا، اپنا وہ معیار نہیں پرکھ سکتا اگر کہیں لمیٹیشنز جو ہے نا، باؤنڈریز سیٹ نہ کی جائیں. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو سیٹ دا باؤنڈریز. اور وہ ابھی اس بحث کے وسیلہ سے ہر لیڈر، جو فکر رکھنے والا جو لیڈر ہے، وہ سوچ رہا ہے، وہ سٹینڈرڈ سیٹ کر رہا ہے، وہ اپنے معیار کو سیٹ کر رہا ہے. اور ہر کوئی جب اپنے اپنے لیول پر اپنے چرچز میں جب ان چیزوں کی باؤنڈریز کو جو ہے وہ طے کر رہا ہے تو اوور آل چرچ شیپ پا رہا ہے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا بہترین جو ہے یہ ثابت ہو رہی ہے یہ بحث، اور اس کو پازیٹیولی اس کے جو اثرات ہیں ہمیں اس پر ضرور دھیان دینا چاہیے. نیگیٹو تو بہت سارے نکالے جا سکتے ہیں، لیکن پازیٹیوز پر بھی ہمیں جو پازیٹیو اس کے پہلو ہیں ان پر بھی ہمیں نگاہ کرنے کی ضرورت ہے. تو میں اس کو پازیٹیولی دیکھ رہا تھا کہ اس سے کیا فائدہ ہو رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ اتنے سارے فائدے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں. سو اس سے جو ہے وہ پاکستانی چرچ جو ہے وہ رائز ہو رہا ہے. سو باقی جہاں تک بات رہی پلپٹ پر سیاستدانوں کے آنے کے تعلق سے، تو وہ پاکستان میں بہت سارے دانشور جو اسکالرز ہیں، بہت سارے خدام ہیں، وہ اپنی اپنی رائے اس پر دے رہے ہیں. میں نے بھی اپنی رائے پچھلی ویڈیو میں دے چکا ہوں میں. سو آپ ضرور اس کو بھی دیکھیں اور مجھے بتائیے کہ آپ آج کی اس ویڈیو کو دیکھ کر جو پازیٹیو پہلو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے اس بحث کا، آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے، ضرور کمنٹس میں مجھ تک پہنچائیے. اور اس کے علاوہ بھی آپ بتا سکتے ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں، کون سے ایسے اور پہلو ہیں جن پر بحث ہونے کی ضرورت ہے، پازیٹیو یعنی کہ کنسٹرکٹیو ڈسکشن کی ضرورت ہے، کنسٹرکٹیو ڈیبیٹ کی ضرورت ہے. وہ ایسے کون سی باتیں ہیں جو اگنورڈ ہیں، آج بھی انٹچڈ ہیں، اور پاکستانی چرچ کی مضبوطی کے لیے ان پر بھی بات ہونا ضروری ہے، وہ آپ ہمیں ضرور بتائیں. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. گاڈ بلیس یو. پھر نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.